علم اور جہل کی امتیاز ہوتے ہیں. اسی طرح عمل میں صالحیت اور فسق و فجور کا امتیاز ہوتا ہے. الغرض طرح طرح کے باغی اور قصبی اور حسبی اور نسبی طرح طرح کے امتیازات انسانوں میں پائے جاتے ہیں. اسی طرح عالم جمادات میں بھی امتیازات ہیں, عالم نباتات میں بھی, عالم حیوانات میں. اور ہماری گفتگو کیونکہ وقت اور مکان کے امتیاز سے متعلق ہے, یہ بات ذہن نشین فرما لیں کہ اوقات اور مقامات کے اعتبار سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے خصوصیتیں رکھی, حتیٰ کہ عالم جمادات میں اگر آپ دیکھیں تو ایک ہی سمندر ہے, اس پر ایک ہی ہوا ہے, ایک ہی پانی, ایک ہی ماحول ہے, اور ایک ہی اس میں صرف موجود ہوتے ہیں. لیکن ایک خاص وقت میں اگر بارش کے ایک قطرے کو وہ اپنے دامن میں سمو لے تو وہ موتی بن جاتا ہے, اور وہ سال بھر منہ کھول کر بارش کے لاکھوں قطرے سموتا رہے تو موتی نہیں بنتا. یعنی کسی خاص ساتھ میں بارش کا ایک قطرہ اس کے دامن کو موتی عطا کرتا ہے, اور لاکھوں قطرے وہ کچھ عطا نہیں کرتے جو ایک خاص ساتھ میں ایک قطرے کے ذریعے عطا ہو. یہی ایک وقت ہے جو مونگے کو گونگا بناتا ہے. یہی وقت کی اہمیت نباتات میں بھی پائی جاتی ہے, پودوں میں, پھولوں میں بھی پائی جاتی ہے. آپ دیکھتے ہیں کچھ خاص قسم کے پھول ایسے ہوتے ہیں جن کو خاص موسموں میں لگایا جائے تو لگتے ہیں, اور وہ موسم گزر جائے تو پورا سال لگاتے رہیں. وہی پانی, وہی زمین, وہی آب و ہوا, وہی پانی, وہی بیج, اور اس کے بعد وہی دھوپ, وہی سارا اہتمام, لیکن پھول نہیں لگتا اور پودا مچھا جاتا. لیکن سال کی ساتوں میں ایک خاص سات کا زمانہ, ساتوں کا زمانہ آتا کہ اس میں وہ بیج بو دیا جائے تو پھول اگاتا. عالم نباتات کی زندگی میں بھی اللہ تعالیٰ نے خاص ساتوں کی تاثیرات رکھی جن کو ہم موسمی اثرات سے تعبیر کرتے ہیں. ہم ان کو اپنی زبان میں موسمی اثرات کہہ دیتے ہیں. اسی طرح حیوانات میں بھی ایسا ہی معاملہ, اور زندگی کے بے شمار گوشے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان چیزوں سے مربوط کر دیا. نمازوں کو وقت کے ساتھ مقرر کر دیا ہے. فرمایا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا. اب نماز اللہ کی عبادت, اللہ کی عبادت, جو تین وقت تو ایسے ہوئے کہ جن میں عبادت کرنا یا خصوصاً سجدہ کرنا ممنوع ہوا, وہ ہے طلوع آفتاب, نصف النہار اور غروب آفتاب. تو یہ تو منع اور نہیں ہے, یہ بھی تو ایک وقت ہے, ورنہ اللہ بھی موجود ہے, بندہ بھی موجود ہے, سجدہ بھی ہوئی ہے, تسبیحات بھی ہوئی ہیں, عبادت بھی ہوئی ہے. فرق کسی چیز کا نہیں پڑا, فرق فقط وقت کا پڑا. اس وقت کو اللہ نے منع فرما دیا, اس کی حکمت اور اس کا سبب جدا ہے جو شریعت میں موجود ہے. لیکن جس وقت کی ساتھ کو منع کر دیا اس میں عبادت ہے اللہ کی لیکن منع. باقی اوقات ہیں ان میں آپ نماز ادا کرتے ہیں, پھر ان کے لیے بھی اوقات کے ضرب بنائے. اس وقت سے اس وقت تک آپ عبادت کریں تو آپ کی نماز ادا ہے, اور وقت کی اس ساتھ سے آگے گزر جائے تو قضا ہے, اب وہ ادا نہیں ہے. گویا عبادت کی قبولیت کا انحصار بھی وقت کے ضرب پر. اسی طرح مقامات کی بھی اہمیت ہے. 9 ذی الحج کو آپ عرفات میں پہنچیں, اس میدان میں حاضری دیں تو حج قبول ہے, اور وہ ایک مقرر اور معروف دن اگر رہ جائے اور سال کے باقی 363 سارے دن وہی گزار دیں حج نہیں, اور سارا سال عبادت کرتے رہے حج نہیں. معلوم یہ ہوا کہ جو ساعت اور جو وقت
اور جو مقام جس شے کی قبولیت کے لیے مقرر ہو اس میں قطرہ بھی ہو تو موتی بن جاتا ہے, پر اگر اس ساتھ وقت اور مقام سے چوک جائے تو لاکھ قطرات اور لاکھ وافر ہو تو مضروبہ نتیجہ پیدا نہیں ہوتا. یہ امر الہی اور اذن الہی کے اثرات میں سے. اسی طرح شریعت کے تمام مناسک اور تمام احکامات کی ہے. اگر آپ عرفات کے میدان میں پہنچتے ہیں تو حج, منا کے میدان میں پہنچتے ہیں قربانی کے لیے تو حج, مطاف میں پہنچتے ہیں طواف کے لیے تو حج. اور اگر اللہ کے گھر کا طواف فاصلے پر آپ سو چکر لگاتے رہے مطاف میں نہیں, حرم کعبہ میں نہیں, تو حج نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے وقت کو اور مقام کو اپنی عبادات کے لیے, اپنی دعاؤں کے لیے اور مختلف امور کی قبولیت کے لیے مقرر کر دیا ہے. فرق فقط اتنا ہے کہ بعض تعینات معروف ہیں, معلوم ہیں, تو جو معروف اور معلوم ہیں جن کا حکم شریعت میں آگے آنے بطور امر کے ان پر عمل کرنا واجب اور فرض ہے, اور بعض تعینات اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور اس کے رسول نے تجویز فرما دیے, ان پر عمل کرنے کو فرض اور واجب نہیں کہا, سب وہ اختیاری ہو گئے, کچھ واجب ہو گئے کچھ اختیاری ہو گئے. تو جو اختیاری ہیں ان کی بھی برکات, جو واجب ہیں ان کی بھی برکات. یہ جو راتے اللہ جیسا مشہور نے بعض خصوصیت کے ساتھ مقرر فرمائی ہیں جیسے لیلۃ القدر اور لیلہ مبارکہ, ان کو اللہ جل مجدہ نے راتیں ساری اللہ کی تخلیق کرتا ہے, لیکن وہ ہر رات کو خود لیلہ مبارکہ نہیں فرماتا. وہ راتوں کا خالق رات کو لیل تو کہتا ہے لیکن ہر رات کو لیلہ مبارکہ نہیں فرماتا, ہر رات کو شب قدر نہیں فرماتا. تو یہ قدر اور برکت کی جو فضیلت ہے یہ جس کو اس نے عطا کر دی اس کو حاصل ہو. تو جس کو اللہ نے یہ فضیلت عطا کر دی ہے وہ وقت باقی اوقات اور ساتھوں کا افضل ہو گیا. اب اس کی نسبت یہ تصور نہیں کیا جا سکتا کہ اس ساتھ کو اس ساتھ پر افضل کیوں سمجھ دیا جا رہا ہے, کیونکہ اس کے پیچھے اس نے الہی اور اپنے الہی کار کروا ہے. یہ وجہ ہے کہ وہ ذات چاہے تو ایک رات کو ہزار مہینوں پر افضل کرے. لیلۃ القدر خیر من الف شهر, ہزار مہینوں پر پھیلے ہوئے اوقات کو ایک رات کو افضل کر دے, اور وہ چاہے تو اس ایک رات کی ہزاروں ساتوں پر اسی رات کی ایک سات کو افضل کر دے, وہ سات جو قبولیت کے لیے مقرر. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اعمال عبادتوں اور دعاؤں کی بعض خاص تاثیرات کے لیے خاص ساتوں کو, خاص وقتوں کو اور خاص مقامات کو مقرر کر دیا. تو ان تعینات میں سے ایک تعین شریف شب برات, جسے قرآن مجید نے لیلہ مبارکہ کہا. یہ 15 شعبان کی رات, یہ رات شب قدر کی طرح دعا اور عبادت کے لیے خاص. اب وقت یہ تھوڑا ہے, میں دعا اور عبادت دونوں پر اس پر گفتگو نہیں کر سکتا. اللہ پاک کو منظور ہوا تو انشاءاللہ رمضان المبارک کے جو خطابات ہوں گے ان میں عبادت کے موضوع پر خطاب کریں. آج چاہتا ہوں کہ دعا کی حقیقت پر کچھ گفتگو ہو جائے. اس کے لیے میں نے قرآن مجید کی ایک آیہ کریمہ سے چند الفاظ تلاوت کیے جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء, کون ہے جو پریشان حال بے چین اور مضطرب کی دعا قبول کرے. یعنی کون ہے, اللہ کے سوا کون ہے جو پریشان حال بے چین اور مضطرب کی ندا سنے, اس کی پکار سنے, اس کی دعا قبول کرے اور اس کی مشکل کو ٹال دے, اس کی مشکل کو ٹال دے. آج کی گفتگو کا مرکز و محور اس آیت کریمہ کا لفظ مستر رہا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, امن یجیب الم
اب یہاں یہ بھی فرمایا جا سکتا تھا جیسے کہ دوسرے مقام پر ہے, انی اجیب دعوت الداعی اذا دعان فلیستجیب لی, کہ جب بھی پکارنے والا مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی پکار سنتا ہوں, دعا مانگنے والا جب بھی مجھ سے مانگتا ہے تو میں اس کا سوال سنتا ہوں, اس کو عطا کرتا ہوں, بس میری بات مانا کرو, میرے حکم کی تعمیل کیا کرو, میری اطاعت بجا لایا کرو. تو وہاں بھی دعا یعنی دعا کرنے والا, پکارنے والا, دامن سوال دراز کرنے والا, اس طرح ارشاد فرمایا. یہاں بھی گفتگو اسی طرح ہو سکتی ہے, لیکن نہیں, وہاں دعا کرنے والے کے دعا کرنے والے شخص کا ذکر کیا, یہاں دعا کرنے والے کی کیفیت کا ذکر کیا. فرمایا امن یجیب المضطر, کون ہے اللہ کے سوا جو اس کی سنے اور اس کی مراد کو پورا کرے, اس کی جو بے چین, جو مضطرب ہے, جو پریشان حال ہے, جو دکھی, اور کون ہے جو اس کی مصیبت اور مشکل کو ٹال دے. جواب اس کا یہ ہے کہ وہ اللہ, اللہ پاک خود سوالیہ اور استفانیہ انداز میں بھروا رہے ہیں کہ لوگوں سوچو تو صحیح, یہ کیسے ممکن ہے کہ بندہ مضطرب ہو, بندہ پریشان ہو, بندہ دکھی ہو اور پکارے اور میں اللہ ہو کر اس کی نہ سنوں اور اس کی پکار کا جواب نہ دوں اور اس کے دامن سوال کو بھر نہ دوں اپنے لطف و کرم کی خیرات سے, تو پھر میں رب کیسا ہوں. اس آیت کریمہ کا منشا یہ ہے, اس آیت کریمہ کو میں نے تلاوت اس لیے کیا تاکہ اس کے حوالے سے دعا کے آداب کا ذکر شروع کیا جا سکے. اس آیت کریمہ نے میں اللہ جل مجدہ نے دعا کی حقیقت اور دعا کے آداب کا ذکر کیا کہ دعا کون سی دعا ہے اور وہ کون سے آداب ہیں, وہ کون سے تقاضے ہیں, وہ کون سے طریقے ہیں جنہیں دعا میں اپنایا جائے تو دعا کبھی رد نہیں ہو سکتی. اس آیت کریمہ کا موضوع یہ, وہ کون سے آداب ہیں جنہیں دعا میں محفوظ رکھا جائے, وہ دعا قبولیت کے مقام سے کبھی گر نہیں سکتی. اس کی پہلی شرط اور پہلا ادب اور پہلا تقاضا یہ ہے کہ دعا کرنے والا مرد مستر, پہلا تقاضا بے چینی اور اضطراب, پہلا تقاضا بے چینی اور اضطراب, شکست لیے دل. تو قرآن مجید فرما رہا ہے کہ اگر بندہ شکستہ دل ہو جائے اور مضطرب و مضطر ہو جائے, اس کے دل کا برتن ٹوٹ چکا اور دل شکستگی کے ساتھ اس کا شکستگی کے ساتھ اس کا دل آسودہ ہو چکا, روحانی آسودگی اس کو نصیب ہو چکی اور لوٹ پوٹ رہا اور دل میں دکھوں کی کائنات بسائے رکھا, تو ایسی حالت میں اس بے چینی میں, اس دکھ میں, اس پریشانی میں, اس اضطراب میں ڈوب کر جب وہ اللہ کی بارگاہ میں پکار کرتا ہے تو رب کو اپنی عزت کی قسم کے اس بندے کی پکار میں کبھی رد نہیں ہوتا, کیونکہ اس استفان میں قسم کا انداز امن یجیب المضطر, یہ چیلنج ہے. لوگوں رب کی شان قبولیت کا جائزہ لینا چاہتے ہو تو رب تو ایسا رب ہے کہ بندہ مضطرب ہو کر اسے پکار کرے وہ اس کی پکار اٹھنے سے پہلے قبول کر لے, مضطرب کی شان ہے. تو پہلا ادب اور پہلا تقاضا دعا کا یہ کہ دعا شکستگی دل کے ساتھ کی جائے, دعا شکستگی دل کے ساتھ ہونی چاہیے, حالت اضطرار میں ہونی چاہیے. بعض لوگ جو دعا کے ادب کو نہیں سمجھتے وہ بعض اوقات یہ گمان کرتے ہیں کسی کو رو رو کر دعا کرتا ہوا دیکھ کر, شکستگی بے چینی اضطرار اور لوٹنے پوٹنے کی حالت میں دعا کرتا ہوا دیکھ کر وہ یہ گمان کرتے ہیں کہ یہ کون سا طریقہ ہے دعا کرنے کا, آرام کے ساتھ اللہ سے مانگا جائے, سکون کے ساتھ مانگا جائے. اسی مخالفے کا اشارہ اس آیہ کریمہ سے ہو رہا ہے, وہ سنتا تو ہر ایک کی ہے اور ہر حال میں سنتا, لیکن اللہ جل مجدہ نے جس کے سننے کو اپنے اوپر لازم کر لیا ہے وہ پکار مستر ہے, کہ بندہ جب لوٹ پوٹ کر پکارتا اور بے چین مسترب ہو کر پکارتا اور ماہیت
پیار کی طرح تڑپ تڑپ کر پکارتا اور اپنی بے کسی اور بے بسی کو اپنے اوپر تاری کر کے پکارتا اور استرار اور استراب کی کیفیت میں خاک ہو کر پکارتا اور شکست دیے دل کے ساتھ رو رو کر پکارتا ہے تو ہر ایک کی پکار پہنچتی ہے لیکن اس کی پکار کے پہنچنے کی شان کچھ اور ہے۔ اللہ پاک اس کی ضرور استعمال قبول کرتا۔ دوستو ہر برتن ثابت اور سلامت رہے تو برتن والے کو عزیز ہوتا ہے سوائے دل کے۔ دل ایک ایسا برتن ہے کہ جب ٹوٹ جائے تو پھر آئینہ ساز کی نگاہ میں آتی ہے۔ دل ایک ایسا برتن کہ جب تک ٹوٹے نہ اس وقت تک اس کا مول نہیں پڑتا، اس کی قیمت نہیں پڑتی، اس کی قدر نگاہ آئینہ ساز میں نہیں پڑتی، اس کی قیمت پڑتی تب ہے جب یہ شکست کھا چکا ہے۔ بقول اقبال کہ تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ، تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ کہ شکستہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز۔ اور میں یہ عرض کر دوں کہ یہ دل جب تک سلامت رہے، صحت مند رہے، تندرست رہے، اس وقت تک شیطان غصب کے حملے اس پر کرتا رہتا ہے، وہ اس کی تاک میں رہتا ہے، وہ تلاش میں رہتا ہے، اور جب دل کا برتن ٹوٹ جائے وہ اسے ٹوٹا ہوا سمجھ کر چھوڑ دیتا ہے، اور شیطان چھوڑتا ہے اور رب اٹھا لیتا ہے۔ واقعہ موسیٰ و خضر کا پہلا سبق یہ ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام جب نکلے تو دو بچوں کی کشتی میں سوار ہوئے اور کشتی کو دیکھا کہ خوبصورت ہے اور جانا کہ غاصب بادشاہ اچھی اچھی خوبصورت کشتیوں کی تلاش میں ہے، غصب کر رہا ہے، شکار کر رہا ہے۔ وہ اس خوبصورت کشتی کو دیکھ کر غصب کر لے گا، بچے محروم رہ جائیں گے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کشتی کو توڑ دیا، کشتی کو توڑ دیا۔ عزیز محترم ایک کو اس کا ظاہر مانا ہے، حدیث نبوی کی روح سے، حدیث نبوی کی روح سے قرآن اللہ جل مجدہ نے قرآن مجید کو سات حروف پر نازل فرمایا اور قرآن کے ہر ہر حرف کا ایک ظاہر معنی ہے، باطن معنی ہے۔ تو ظاہر معنی تو وہی ہے جو نظر آ رہا ہے کہ وہ کشتی تھی جس پہ لوگ سوار ہوتے اور اسے توڑ دیا گیا، لیکن باطن میں تو سبق دیا جا رہا ہے کہ وہ کشتی کشتی دل ہے۔ لوگوں کو کشتی دل ہے جن پر انسان کی نفس کی خواہشیں سوار ہوتی ہیں، اور کہا کہ جب تک یہ کشتی دل اور کشتی نفس سلامت رہے تب تک شیطان غاصب اس پر حملے کرتا رہتا ہے اور اپنے قبضے میں لیتا رہتا ہے اور لوٹتا رہتا ہے، اور کئی ہیں جن کے نفس اور دل شیطان کے بہکاوے میں چلے گئے۔ اگر اس کشتی دل کو اور کشتی نفس کو سلامت کرنا چاہتے ہو، شیطان کے شکار سے بچانا چاہتے ہو، تو لوگوں کشتی دل کو توڑ دو، اپنے نفس کو شکستہ کر لو کہ شکستہ ہو تو عزیز طرح نگاہ آئینہ ساز میں۔ یہ کشتی دل ٹوٹ گئی تو رب کی نگاہ میں عزیز ہو جائے گی، رب اٹھا لے گا، رب پسند کر لے گا، رب چن لے گا، اور جس کشتی دل کو رب چن لے وہ بندہ مخلصین کے دائرے میں آ گیا۔ وَإِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ، شیطان کو معذرت کر چکا ہے کہ باری تعالیٰ ہر بندے کو دام تقدیر میں پھنسانے کی کوشش کروں گا اور گمراہی کے چنگل میں پھنسانے کی کوشش کروں گا، لیکن وہ بندے جن کو تو چن چکا ہے وہاں میں کیسے جا سکتا ہوں۔ تو جن کشتیوں پر کشتی دل پر رب کی نگاہ پڑ جائے تو شرط یہ ہے کہ دل شکستہ، نفس کی شکستگی ہونی چاہیے، اور نفس کی شکستگی قبولیت دعا کی پہلی شرط۔ مگر نفس و دل کی شکستگی اس وقت تک نصیب نہیں ہوتی جب تک انسان کی نگاہ ہر وقت اپنے گناہوں پر نہ رہے، اپنی خطاؤں پر نہ رہے، اپنی غلط کاریوں پر نہ رہے، اور اپنے گناہوں کو دیکھ دیکھ کر ہر وقت ندامت و شرمندگی کی کیفیت اس پر طاری نہ ہو۔ شکستگی ندامت سے نصیب ہوتی۔ حضرت آدم علیہ السلام جنت میں کوئی گناہ نہ کیا تھا، اللہ جل مجدہ خود شہادت فراہم فرما رہے کہ لم نجد لہ عظما، کہ گناہ تو ارادے کے بغیر ہوتا نہیں،
جب تک اللہ کے حکم کے خلاف ورزی کی نیت نہ ہو، ارادہ نہ ہو، گناہ نہیں ہوتا. اور اللہ جل مجدہ نے خود فرمایا لم نجد لہو عظما، یہ جو حضرت آدم نے گندم کا دانا کھایا اور ہم نے انہیں زمین پر اتار دیا، اگر یہ سمجھو کہ آدم نے گناہ کیا اور اللہ کے حکم کی نافرمانی کی تو غلط ہے. مجھے اپنی عزت کی قسم، میں نے آدم کو اپنے حکم کی خلاف ورزی کرنے کی نیت میں نہیں دیکھا، میں نے گناہ کا ارادہ نہیں دیکھا حضرت آدم میں، اس کی نیت کو غلط نہیں پایا. اور باوجود اس کے اتارا جا رہا ہے، یہ اتارنا گناہ کی پاداش نہ تھا، شکست کی یہ دل، شکست کی یہ دل عطا کرنے کے لیے ایک احساس پیدا کر دیا کہ مجھ سے غلطی ہو گئی، ایک احساس دل نے پیدا کر دیا کہ مجھ سے غلطی ہو گئی، حکم الہی کی نافرمانی ہو گئی. بس اس احساس کے پیدا ہونے کی دیر تھی کہ نفس آدم ندامت اور شرمندگی کے ساتھ لبریز ہو گیا، زمین پر اتارا، پھر زندگی ندامت میں بسر ہوئی، شرمندگی میں بسر ہوئی. ندامت کا ایک ایک آنسو حضرت آدم علیہ السلام کا گرتا تو اللہ کی بارگاہ میں ہر ہر آنسو کے درجے بلند ہوئے. اور وہ درجات جنہیں بلند کر کر کے حضرت آدم کو منصب خلافت پر پہنچانا مقصود تھا، اور وہ درجات عبدیت جن کو اٹھا اٹھا کر مقام نیابت الہیہ پر پہنچانا مقصود تھا، اتنی بلندی ہے درجات ممکن نہ تھی جب تک ندامت کی سواری پر سوار نہ ہوا جائے. حضرت آدم علیہ السلام کو زمین پر اتارا، ندامت کی سواری عطا کی اور ندامت کے آنسو عطا کیے، اور ایک ایک آنسو کی اور ایک ایک ندامت کی سواری کے قدم نے حضرت آدم کو خلافت و نیابت کے مقابلے میں ادھر صفائی دینی کہ کوئی گناہگار نہیں، لم نجد لہو عظما، ہم نے گناہ کا ارادہ ہی نہیں پایا تو گناہگار کیسے سمجھے؟ جب ہم نے گناہ کا ارادہ ہی نہیں پایا تو گناہگار کیسے سمجھے؟ یہ تو ہے ہی زیادتی، یہ تو ہے ہی زیادتی. آپ روزہ رکھیں اور بھول کر کھانا کھا بیٹھے تو آپ کو کفایا نہ ہو، آپ کھانا کھا کر بھی گناہگار نہ ہو، اور حضرت آدم صاحب نے کھانا کھا بیٹھے تو گناہگار ہو، یہ کیسے ممکن ہے؟ فرمایا لم نجد لہو عظما، حضور نے فرما دیا کہ جو صاحب میں ہو جائے اللہ کا کرم مرتبہ ہو چکا، اللہ اس گناہ کو اس کو گناہ نہیں فرماتا، اس پر سزا نہیں ہوتی. تو عجیب بات ہے کہ آپ روزہ رکھیں، بھول کر کھا پی لیں تو کفارے کی پاداش نہ ہو، کفارہ کرنا نہ ہو، فقط روزے کا روزہ رکھ لیں اور وہ گندم کا دانا کھائیں اور زمین پر اتار دیے جائیں اور گناہ بھی نہ ہو، تو آخر کوئی تو حکمت ہوگی نا کہ گناہ بھی نہیں اور زمین پر بھی اتارا گیا. زمین پر اتارا جانا فقط احساس ندامت کی برکت عطا کرنے کے لیے تھا، تاکہ ان کے اندر احساس ندامت ہو کہ یہی ندامت دراصل بندے کی معراج ہے، یہی ندامت اور شرمندگی بندے کی معراج ہے. جب تک بندے میں ندامت پیدا نہیں ہوتی وہ مقام بندگی سے آج کا نہیں. ندامت آتی ہے تو آنسو بندی آتی ہے، تڑپنا پھڑکنا آتا ہے، رونا دھونا آتا ہے، پہلو میں دل بیدار ہوتا ہے، اضطراب آتا ہے، اضطرار آتا ہے، جنو کی کیفیت ہوتی ہے. یہ ساری برکتیں دوستو ندامت کے بغیر نہیں. اور علامہ نے کیا خوب کہا کہ متائے بے بہا ہے درد و سوزے آرزو مندی، مقام بندگی دے کر نہ نشان خدا. یہ تو مقام بندگی ہے، یہ مقام بندگی ہے. فغان صبح گاہی نصیب کیسے ہو جب تک بندہ بندہ نادر، جب تک بندہ بندہ نادر نہ ہو، اپنے اپنے احساس ہے گناہ میں نادر نہ ہو، تو روتا نہ رہے تو مقام بندگی کی لذتوں سے آشنا کیسے؟ شکست لیے دل اور شکست لیے نفس بغیر ندامت کی نصیب نہیں ہوتی. اور اس کی ایک شرط یہ بھی ہے کہ جہاں ندامت کا احساس ہو وہاں اپنی بے بسی اور بے کسی کا بھی احساس. دعا میں اس وقت تک اضطرار کی کیفیت نہیں آتی اور اس وقت تک بے چینی کی کیفیت دعا کرنے والے کو نصیب نہیں ہوتی جب تک وہ باوجود دنیا کے سارے اسباب اور ذرائع اپنانے کے ان اسباب سے مایوس نہ ہو اور اس کا بھروسہ ہر دنیا کے ظاہری سبب سے اٹھ کر فقط اللہ پر قائم ہو جائے. جب دنیا کے سارے اسباب و ذرائع بندے کا بھروسہ اٹھ جاتا ہے اور توکل کی ڈوری دنیا کے کسی سبب کے ساتھ قائم نہیں کرتا اور ہر ذریعہ اسے بے وسیلہ نظر آتا ہے اور
اور ہر وسیلہ اس کو بے بس و بے کس کر دیتا ہے, اور وہ اپنا توکل فقط اللہ پر کرتا ہے. اس وقت اس کے دل سے پکار ہوتی ہے کہ میرے مولا اب سارے اسباب کے باوجود میں اپنی مراد کو نہیں پا سکتا, اب تو تیرے در کے سوا کوئی در باقی نہیں رہا, اور تیرے گھر کے سوا کسی گھر کی تحریر باقی نہیں رہی. اب ہاتھ پھیلاؤں تو پھیلاؤں کہاں, اب دامن پساروں تو پساروں کہاں, اب فقط تو ہے اور میں ماننے والا ہوں, سو تو میرے ہاتھ پہ کرم کر. جب انسان کے سوال میں یہ یکسوئی آتی ہے اور اس کے توکل کو یہ مقام ملتا ہے اور خود کو اسباب ظاہری سے بالکل بے بس و بے کس سمجھنے لگتا ہے, تو پھر دل کی یوزائی کے ساتھ آ جاتا ہے. یہ تین چیزیں ہیں. دعا میں بے چینی اور اضطراب کب آتا ہے؟ جب یہ تین شرطیں ہوں گی. میں خلاصتاً دوہرا دیتا ہوں. پہلی بات یہ کہ دعا کی مقبولیت کی ضمانت چاہتے ہیں تو اس کا پہلا تقاضا یہ ہے کہ دعا بے چینی کی حالت میں, دعا اضطراب کی حالت میں, دعا تڑپنے کے حال میں, تاکہ دیکھنے والا سمجھے کہ کوئی مرغ اس پر ماری ہے, جسے پانی سے نکال کر خشکی پر رکھ دیا گیا اور یہ تڑپ تڑپ پر جان دے. یہ کیفیت, تو یہ کیفیت جو جو بڑھتی جائے گی رب کی رحمت میں بھی ہم چل پیدا ہوگا. بندے کا تڑپنا رب کے دریائے رحمت میں ہم چل پیدا کر دیتا ہے. اللہ کی رحمت جو بند پر آ جاتی, جوش پر آ جاتی, اور اس کی رحمت کرتی ہے کہ تڑپنے والے بندے اتنا تڑپ چکا, اب تو مانگ تو صحیح جو مانگے گا. مرغے گستر کی طرح جب بندہ تڑپ کر مانگتا ہے تو رب کی رحمت بھی عجیب شان کے ساتھ جھوم جھوم کر آتی ہے. اور یہ مانگنا استقرار کا اس وقت تک نصیب نہیں ہوتا جب تک تین شرطیں پوری نہ ہوں. ایک یہ کہ نفس شکستہ ہے, ہم تو اپنے تن کو ہر وقت پالنے کی فکر میں, اپنے نفس کو پالنے کی فکر میں, اور اس کوشش میں ہے کہ کہیں دل ٹوٹ نہ جائے. ہم اس کوشش میں ہیں کہ کہیں دل ٹوٹ نہ جائے, اور رب چاہتا ہے بندے تیرا دل ٹوٹے تو عزیز. سیدنا غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی قدس سره العزیز فرماتے ہیں کہ اللہ جل مجدہ نے یہ بات میرے دل میں القاء فرمائی, تو میں عبد القادر میرے بندوں کو یہ بتا دے, آگاہ کر دے کہ اگر میرے قریب ہونا چاہتے ہو. کس نے فرمایا؟ اللہ جل مجدہ نے. عبد القادر میرے بندوں کو بتا دے کہ اگر میرے قریب ہونا چاہتے ہو تو شکستہ دلوں کے قریب ہوا دے, کیونکہ میرا گھر لوگوں کے ٹوٹے ہوئے دل, جو دل ٹوٹ چکے ہیں مظالم زمانہ کے باعث, بے بسی اور بے کسی کے احساسات کے باعث, جو دل جتنا شکستہ ہو میں اتنا زیادہ اسی دل میں رہتا. اور کتنی لطف کی بات ہے کہ وہ رب جسے نہ زمین کی وسعتیں اپنے اندر سمو سکے, نہ آسمان کی وسعتیں اپنے اندر سما سکے, اور ساری کائنات کی وسعتیں جس رب کو نہ سما سکے, وہ ایک مرد مومن کے ٹوٹے ہوئے دل میں سما سکتا. یہ شکستہ یہ دل کا حال, جب تک نفس اور دل شکستہ نہ ہو اس وقت تک دعا دعائے مستر نہیں بنتی. اور دوسری یہ کہ جب تک ندامت اور شرمندگی کا احساس نہ ہو اور اپنے گناہوں پر ہر وقت رونے دھونے کی کیفیت نہ ہو, اور دعا کے وقت عین دعا کے وقت جب تک گناہوں کے احساس سے سرشار ہو کر ندامت کے آنسو نہ بہ رہے ہوں, اس وقت دعا مائل با پرواز کم ہوتی. اور تیسرا یہ کہ جب تک ظاہری اسباب سے سب علاقے اس کے قلب اور ذہن کی حد تک ٹوٹ نہ چکے ہو اور ہر ایک سے مایوس ہو کر فقط توکل اپنے رب کے ساتھ بند نہ چکا ہو, تب تک دعا دعائے مستر نہیں. کسی نے کیا خوب کہا کہ سراپا آرزو ہونے نے بندہ کر دیا مجھ کو, مگر نہ میں خدا ہوتا جو دل بے ہوتا. اگر دل ٹوٹا نہ ہو اور دل میں آرزو نہ ہو اور آرزو کی تڑپ نہ ہو, خدا جانے بندہ خدائی کا دعویٰ کر دے. یہ جو بندہ خدائی کا دعویٰ نہیں کر سکتا, اس کا سبب یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں اسے زندگی کے اسباب سے وہ نہیں, اور ساری زندگی رب کی بارگاہ میں جبین نیاز نہ چکانے والا اور رب کی عبادت اور بندگی سے بغاوت کرنے والا, ایک وقت اس کی زندگی میں بھی ایسا آتا ہے کہ وہ رب کو اللہ مانے یا نہ مانے کسی نہ کسی سطح پر
جو نام دے دے, چاہے اسے پرمیشور کہتا پھرے, اسے براما کہتا پھرے, اوپر کہتا پھرے, اسے ابورا مزدہ کہتا پھرے, اسے آدمائی کی گول کہتا پھرے, جو چاہے کہتا پھرے, رب و رباد کہتا پھرے, ماں برائی طاقت کہتا پھرے, لیکن ہر باغی سے باغی کی زندگی میں بھی ایک لمحہ ایسا آتا ہے جب اسباب اس کے دل میں اتر ہوتے ہیں, اور وہاں وہ اشارہ کرتا ہے کہ اب تو تیرے سوا میرا کوئی نہیں. بس یہی چیز بندے کو بندہ بنا دیتی ہے, اور اگر یہ کیفیت جو اسے ایک لمحے کے لیے نصیب ہوتی ہے دوستو, اگر یہ کیفیت دائمی ہو جائے اور دل ہر وقت اس کیفیت میں رہے تو پھر بندگی کا مقام ہی کچھ اور. تو یہ پہلا تقاضا ہے قبولیت دعا کی ضمانت. اس کے بعد دوسرا تقاضا ہے ادب. کیا تقاضا ہے؟ ادب. دعا ادب سے خالی نہیں, دعا ادب سے خالی نہیں ہونی چاہیے, کہ دعا خود بھی ایک ادب ہے, دعا خود بھی ایک ادب ہے, اور ادب کے بغیر بندگی کا کوئی تصور نہیں, بلکہ یوں کہیے کہ بندگی سراسر ادب ہے, ابدیت سراسر ادب. اور ادب کیا ہے؟ کہ انسان ہر نفس کو, ہر بدی کو, ہر برائی اور ہر شر کو اپنی طرف منسوخ کرے اور ہر خیر کو اپنے مولا کی طرف سے. جب تک یہ ادب نہیں آتا تب تک بندہ بندہ نہیں. قرآن مجید نے اس ادب کا سلیقہ سکھایا باوجود اس کے کہ فرمایا قل کل من عند اللہ, میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرما دے کہ یہ ساری توفیقات اللہ کی طرف سے, میرے محبوب فرما دے سب توفیقیں اللہ کی طرف سے. جب یہ بات واضح ہو چکی تو اب پھر ادب بندگی سکھایا, وہ بیان حقیقت تھا اس آیت میں, بیان حقیقت. اب ادب بندگی سکھایا, فرمایا ما اصابك من حسنة فمن الله وما اصابك من سيئة فمن نفسك. بندے اگر بندگی کی شان کو پانا چاہتا ہے تو بندگی کا ادب یہ ہے کہ کوئی نیکی کر بیٹھے تو سمجھ میں اس قابل نہ تھا, یہ تو میرے رب کی طرف سے, اور اگر کوئی بدی اور گناہ ہو جائے تو سمجھ کہ میں اسی کے لائق تھا. تو حسنہ ملے تو رب کی طرف منسوخ کر, سیاح ہو تو اپنی جان کی طرف منسوخ کر. دوستو اگر یہ ادب مل جائے تو بندگی ہے, اور اگر اس کے عکس ہو جائے تو شیطنت, اس کے برعکس ہو جائے تو شیطنت. ہمیں اپنے گریبانوں میں, تنہائیوں میں جا کر جھانک کر دیکھنا ہوگا کہ ہم آیا بندگی کے ادب کو نبھا رہے ہیں یا شیطنت کے تقاضے کو نبھا رہے ہیں. شیطنت کا تقاضا یہ ہے, شیطانی سوچ یہ کہ اچھائی ہو, نعمت ہو, کوئی ہنر ہو, کمال ہو, بلائی ہو تو اپنی طرف منسوخ کرتے اور برائی ہو تو آگے منسوخ کرتے, یہ شیطان کی سوچ. شیطان نے کیا کہا حضرت آدم علیہ السلام کے سجدے کا انکار کرنے کے بعد, جب پوچھا گیا کہ ابلیس تو نے میرے حکم کے باوجود سجدہ کیوں نہیں کیا آدم کو, اس نے کہا انا خیر من, کیا کہا انا خیر من, کہ میں اس سے بہتر ہوں, اپنے سے کمتر کو سجدہ کیسے کرتا. تو اس ظالم نے نادانی یہ کی کہ خیر کو اپنی طرف منسوخ کر لیا, یہ ادب بندگی نہ تھا. خیر اپنی طرف آتی نہیں, خیر اسی کی, خیر کو اپنی طرح منسوخ کیا, اور گمراہی شر ہے. گمراہی کیا ہے؟ اس کو رب کی طرح منسوخ کیا. کہا فبما اغویتنی, اے اللہ جو تو نے مجھے گمراہ کیا اس کے عوض میں تیرے بندوں کو گمراہ کروں. تو شر کو اللہ کی طرح منسوخ کیا, خیر کو اپنی طرح منسوخ کیا. ان دو نسبتوں نے اسے ابلیس سے اٹھا کر شیطان, ابلیس سے ہٹا کر ان دو نسبتوں نے شیطان بنا دیا. مٹی سے بنایا جانا حضرت آدم کا, اور اس کا آگ کا یہ فرشتوں کا نیچے بنایا جانا, یہ دیکھ تو فرشتے بھی رہے تھے لیکن وہ ادب بندگی نبھا رہے تھے, یہ تقاضا ہے شیطان پورا کرتا ہے. وہ جھک گئے, اور یہ جو خیال سے گزرا کہ اسے مٹی سے بنایا مجھے آگ سے بنایا, خلقتا بھی من نار ما خلقتا من طین, مجھے آگ سے بنایا ہے اسے مٹی سے بنایا ہے,
اور آپ کا کام ہے اوپر اٹھنا اور مٹی کا کام ہے نیچے گرنا. جو نیچے گرے وہ کم تر ہے, جو اوپر اٹھے وہ اعلیٰ ہے. اس ناداں کو گرنے اور اٹھنے کا حقیقی مفہوم سمجھ نہ آ سکا. اس نے سمجھا جو مٹی نیچے گر رہی ہے یہ کم تر شہر ہے, اور آگ اوپر اٹھ رہی ہے یہ برتر شہر ہے. سو میں برتر ہوں, آدم معاذ اللہ کم تر ہے. اس ابلیس کو گرنے اور اٹھنے کی حقیقت سمجھ نہ آئی, وہ مقام بندگی سے آشنا نہ تھا. اگر اسے پتا ہوتا کہ یہی مٹی کا نیچے گرنا تو اسے بڑا بنا رہا ہے, وہ خدا کی بارگاہ میں جو اٹھتا ہے وہ بڑا نہیں ہوتا, کم تر ہوتا ہے, اور خدا کی بارگاہ میں جو گرتا ہے وہی بڑا بنایا جاتا ہے. آپ کیونکہ اٹھنے والی ہے, اس کی تیار شدہ چیز اعلیٰ نہ ہو سکی, اور مٹی کی تو عظمت یہ ہے کہ گر جاتی ہے. مٹی کی تو آگ کے مقابلے میں عظمت یہی ہے کہ گر جاتی ہے, اور جو جتنا گر گیا آپ کی بارگاہ میں اتنا بلند. اس لیے اللہ نے بندے کو انسان کو بنانے کے لیے اس کا خمیر مٹی سے بنایا کہ اس کے اندر یہ شے موجود ہے کہ وہ گرنا جانتی, اور بندہ بندہ کا بندہ ہے جب وہ گرنا جانے, جب وہ جھکنا جانے, اور جتنا جتنا چلا جائے اتنا بلند ہوتا چلا جائے. یہ ادب تو جب تک یہ ادب نہ آئے تو آدم دعا نہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کے واقعے میں جس طرح شکستگی کل کا سبق ہے, اس طرح ادب کا بھی سبق ہے. ادب کا بھی سبق ہے, اور وہ ادب کا سبق کیسے کہ حضرت خضر علیہ السلام نے پہلے کشتی کو توڑا, بعد میں بچے کو مارا, اس کے بعد دیوار کو سنبھالا. تین کام کیے تھے نا, اور تینوں کام کس نے کیے بولیے؟ حضرت خضر علیہ السلام, کسی اور نے تو نہیں نہ کیے. تینوں کام انہوں نے کیے اور اپنے ہاتھ سے کیے, بغیر کسی کی معاملت. اب ادب یہ ہے کہ کشتی کو توڑا تو فرمایا فارت کو ان عیبہ, اس میں عیب کا ذکر ہے. میں نے ارادہ کیا کہ اسے عیب دار بنا دوں. اللہ, یہ ادب بندگی سکھایا جا رہا ہے. میں نے ارادہ کیا کہ اسے عیب دار کر دوں. تو یہاں ذکر چونکہ عیب کا تھا تو اس کے ارادے کو فقط اپنی طرف منسوخ کیا. ذکر جو دل ہمارا سو ہوا, بس ہم نے ارادہ کیا. یہاں نہیں فرمایا کہ میں نے ارادہ کیا کہ رب سے نعمت بدل لے کر دوں, وہاں فرمایا کہ میں نے ارادہ کیا کہ اسے عیب دار کر دوں. یہاں فرمایا کہ ہم نے ارادہ کیا کہ رب سے نعمت بدل لے کر دوں. اور ہم میں ایک تو تھے حضرت خضر علیہ السلام خود, تو دوسرا کس کو شامل کیا؟ رب کو شامل کیا. جہاں فقط عیب تھا بدی نظر آتی تھی ظاہر میں, وہاں محض اپنا ذکر کیا. جہاں خیر بھی تھی شر بھی تھی وہاں رب کا ذکر بھی کیا, اپنا بھی کیا, تاکہ خیر رب کی طرف منسوب ہو اور شر اپنی طرف منسوب ہو. دونوں کا ذکر کیا, یہاں بھی ادب سکھایا. جہاں خیر و شر دونوں ہیں وہاں دونوں کا ذکر, تاکہ خیر رب کی طرف سے رہے شر میری طرف سے رہے. اور جب تیسرا مقام آیا وہاں شر کی کوئی بات نہ تھی, وہاں یتیموں کی گرتی ہوئی دیوار کو سنبھالنے کی بات, یہ سراسر خیر ہی خیر تھی. تو جہاں فقط خیر تھی, تعمیر بھی اپنے ہاتھوں سے کیا, لیکن وہاں نہ یوں کہا کہ میں نے ارادہ کیا, نہ یوں کہا کہ ہم نے ارادہ کیا, بلکہ خود تعمیر کی اور فرمایا ہمارا رب تیرے رب نے ارادہ کیا. جہاں فقط خیر ہے وہاں محض رب کا ذکر ہے, جہاں خیر و شر ہے وہاں دونوں کا ذکر ہے, جہاں فقط خیر ہے وہاں اپنا ذکر ہے. دوستو ادب بندگی سکھایا جا رہا ہے کہ بندے تو نوافل ادا کر, فرائض ادا کر, عبادتیں کر, ریاضتیں کر, جتنا چاہے بلند مقام حاصل کرتا چلا جا, لیکن بندگی کا ادب یہ ہے کہ تو اوج سریا پر بھی پہنچ جا تو اہم تیرے لیے ہے اور خیر تیرے رب کے لیے. اگر بندگی کا یہ ادب تیرا قائم رہے پھر تو جھکتا جائے گا, پھر ندامت رہے گی, پھر تیری جبین رب کی بارگاہ میں جھکتی رہے گی, اور تو جتنا جھکتا جائے گا رب اپنی قدرت کے ہاتھوں سے تجھے اٹھاتا چلا جائے گا. من تواضع للہ فقد رضی اللہ, جو اللہ کے
لیے جھکتا جائے رب خود اسے اٹھاتا چلا جائے. اٹھنے کا راز یہ ہے, اٹھنا چاہتے ہو تو جھک جا کہ دانا خاک میں مل کر گل و گلزار. دوسرا ادب سکھایا کہ دعا دعا نہیں بنتی جب تک بندہ ادب بندگی کو نہ جمائے. عزیز محترم, پانچ ادب دعا کے میں نے عرض کرنے تھے حقیقت دعا کے تحت. ابھی اختصار کے ساتھ پہلے دو ادب ہوئے, کہہ لیا کہہ لیا, اس کے بعد تین ادب اور ہوں گے انشاءاللہ.